अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम बाकू आज़रबाईजान में मौजूद हैं और हमारे सामने ये 3 कमरों वाला एक इंतहाई खूबसूरत घर है जिसका सहन जो है काफ़ी बड़ा है। इसमें ऑलमोस्ट 2 से 3 गाड़ियों की पार्किंग की जगह है और उसके साथ साथ इंतहाई अच्छी लोकेशन पर है। इसमें यहाँ पर हमारे पास 2 घर हैं जो 3 कमरों वाले हैं। जो हमारे भाई इंटरेस्टेड हैं, बुकिंग करवाना चाहते हैं, उनके लिए ये बेहतरीन ऑप्शन है। आपने देखना है यहाँ से कि ये मुकम्मल आबादी वाला इलाका है, पानी, बिजली, गैस की सारी सहूलतों के साथ, और बिल्कुल जो है इंतहाई अच्छी लोकेशन पर ये घर मौजूद है। इसमें आपने देखा कि जैसे ही हम घर में एंटर हुए तो ये इसमें बिजली, पानी, गैस और हीटिंग सिस्टम वगैरह की इंस्टॉलेशन हो चुकी है, मुकम्मल तैयार हालत में है। ये काफ़ी बड़ा सा यहाँ पर गेस्ट रूम आ जाता है। जैसे हमारे यहाँ बरामदा होता है तो इसी तरह से यहाँ पर ये काफ़ी बड़ा जो है ये गेस्ट रूम है जिसमें अच्छी खासी स्पेस है। मुकम्मल तैयारी की हालत में है, दीवारों पे वॉलपेपर वगैरह लगे हुए हैं और डेकोरेटेड फार्म में। और इसके साथ साथ जब हम इधर जाते हैं तो यहाँ पर 2 बेडरूम हैं, ठीक है। तो ये सामने बिल्कुल इसके ये किचन आ जाता है। किचन से बाहर आप सारा व्यू कर सकते हैं। इंतहाई खूबसूरत जो है बाहर का सारा सेन का व्यू यहाँ से है। और इसके बाद ये यहाँ पे आपको किचन कैबिन वगैरह बनाकर डिलीवर किया जाएगा। और इस साइड पे आप देख रहे हैं ये 1 बेडरूम है जो मुकम्मल तैयारी की हालत में, और इसी तरह से ये दूसरा बेडरूम है, ये भी मुकम्मल तैयार है। और इसी तरह ये सामने अगर हम देखें तो ये कॉरिडोर और इसके साथ फिर इस साइड पे मुकम्मल तैयार हालत में ये वॉशरूम है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल सहूलतों के साथ आप इसमें लाएं, अपने बेड्स वगैरह यानी फर्नीचर डालें और रहना शुरू कर दें। ये एक ऐसा घर है जिसमें आप देख रहे हैं नीचे लकड़ी का काम हुआ है, छतों का काम मुकम्मल है। टोटल जो घर की प्राइस है $68,000 है, लेकिन आप सिर्फ़ और सिर्फ $8,000 से घर की बुकिंग करवा सकते हैं और बाकी की रकम की अदायगी 4 से 6 महीनों में कर सकते हैं। हमारी ये ऑफ़र सिर्फ 28 फरवरी 2025 तक वैलिड है। अगर आप इस प्राइस पे घर चाहते हैं या इतनी रकम से बुकिंग करवाना चाहते हैं तो यही जो है वो डेट है, फाइनल डेट। अब इसमें आपने ये देखना है कि अगर आप 28 फरवरी के बाद आते हैं तो आपके घर की बुकिंग कम से कम $20,000 से होती है और रकम की अदायगी जो है वो आप 3 से 4 महीनों में करते हैं। लेकिन उसमें ये भी आ जाता है कि प्रॉपर्टी की प्राइसेस क्योंकि तेज़ी से बढ़ रही हैं तो फिर घर के जो साइज़ होते हैं वो फ़र्क करते हैं। बहुत से हमारे जो चाहने वाले हैं वो ये कहते हैं कि 2 साल पहले भी घर की प्राइस 68,000 थी और आज भी 68,000 है। तो उनको ये बात समझने वाली है कि 2 साल पहले अगर 1 कनाल का घर 68,000 का था तो आज 8 मरले का घर $68,000 में। वजह उसकी क्या है कि प्रॉपर्टी की प्राइसेस बढ़ रही हैं, कवर्ड एरिया जो है वो उस हिसाब से रिक्वायर्ड होता है और उसके साथ साथ प्लॉट का साइज़ जो है वो कम हो रहा है। आपने ये देखना है कि प्लॉट का साइज़ कम हो रहा है, लेकिन क्योंकि गवर्नमेंट की रिक्वायरमेंट है कि $60,000 से कम की प्रॉपर्टी ना हो, तो इस वजह से क्या होता है कि हमने $60,000 की ब्रैकेट से नीचे तो नहीं आना। तो 68 का अगर घर है तो एवैल्यूएशन में 64, 65 का होगा तो ही उस पर प्रॉपर्टी रेजिडेंस मिलेगी। तो लिहाजा हमने इस ब्रैकेट से नीचे नहीं आना। लेकिन हम क्या करते हैं कि प्लॉट का साइज़ 1 कनाल था तो उसको 16 मरले कर दिया, उसके बाद 14 मरले, फिर 12 मरले। इस वक्त 8 मरले का घर जो है वो $68,000 में मिल रहा है और जो 78 का है वो तकरीबन 10 से 12 मरले का होता है। तो इस बात को समझने की ज़रूरत है। आप बहुत से लोगों की वीडियोस देख सकते हैं, आप बहुत से लोगों की जो है मुख्तलिफ मशवरे ले सकते हैं, लेकिन समझने की बात यह है कि वो सिर्फ कंसल्टेंट हैं और हमारे मुल्क में जो ब्रोकर है, ये कंसल्टेंट है, इन्होंने कभी खुद बिज़नेस नहीं किया होता, खुद काम नहीं किया होता। तो इस वजह से ये सिर्फ दूसरों पर तनकीद से ही आगे अपना निज़ाम चलाते हैं, क्योंकि ये दूसरों पर तनकीद नहीं करेंगे तो इनका जो निज़ाम है वो कैसे चलेगा। आप लोग जो है आपने ये देखना है, किसी से भी अगर एडवाइस लेते हैं ना तो इसका एक फार्मूला होता है कि उस बंदे ने वो काम किया है
اور اس کا ایویڈنس موجود ہے، کیا اس کو وہ کام کرنا آتھورائز ہے؟ اب سب سے پہلی بات تو یہ جو کنسلٹنٹ بنے پھرتے ہیں کیا ان کے پاس کنسلٹنسی کے سرٹیفکیٹ ہیں؟ اور اگر وہ گھر کے حوالے سے بات کرتے ہیں یا پراپرٹی کے حوالے سے تو کیا انہوں نے کبھی یہ خود بزنس کیا ہے؟ یا جو بندے یہ کہتے ہیں کہ پراپرٹی ریزیڈنس ہے اتنے میں پروسیس ہو جاتی ہے، گھر اتنے کا ہے، تو کیا کبھی انہوں نے کوئی ایک کیس بھی پروسیس کیا ہے؟ تو میرے بھائی جب آپ پریکٹیکل کام کرتے ہیں تو پریکٹیکل پرابلمز آپ کے سامنے آتی ہیں، آپ نے ان کو اس حساب سے ڈیل کرنا ہوتا ہے۔ ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ہم بہت سے لوگوں پر بیٹھ کے تنقید کریں، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی بھی پراپرٹی کا کام کرتا ہے آذربائیجان میں، کوئی بھی بندہ، تو وہ اس بات کو سمجھے کہ سب سے پہلے ریئل مینٹور گروپ نے ہی یہ ڈائریکشن کلیئر کی، اور ریئل مینٹور گروپ ہی اس میں فاؤنڈر ہے اور ہمیشہ رہے گا انشاءاللہ تعالی۔ اب ہم نے 50 گھر ایک سال میں ڈیلیور کیے ہیں، تو یہ ہماری کریڈیبلٹی ہے، اور الحمدللہ اللہ کی رحمت سے لوگوں کا ہمارے اوپر ٹرسٹ ہے، تو ہم نے بھی وہ ٹرسٹ پر پورا اترے ہیں اور الحمدللہ آگے ڈیلیور کر رہے ہیں۔ اگر آپ کسی بھی بندے سے ڈیل کرتے ہیں تو سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ کیا اس کا آذربائیجان میں آفس ہے۔ دوسری بات، اگر آذربائیجان میں اس کی لیگل کمپنی اور آفس ہے تو کیا اس نے ڈیلیور کیا ہے، کیونکہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ بیانے لے کر بھاگ جاتے ہیں۔ ایسا بہت دفعہ ہوا ہے کہ لوگوں نے پراپرٹی کے بیانے کر دیے سستے کے چکر میں، اور دوسرے جو بیانے لینے والے لوگ تھے انہوں نے اپنے فون بند کیے اور وہ بھاگ گئے۔ تو بہت سے لوگ جو ہے اس طرح سے بیانہ لے کر بھاگ جاتے ہیں۔ پراپرٹی کی مارکیٹ میں بہت سے پراپرٹی ڈیلر ہوتے ہیں، بہت سے بروکر ہوتے ہیں، مڈل مین ہوتے ہیں۔ آپ نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ کیا ایک ریلائیبل کمپنی موجود ہے جو اعتماد کے ساتھ کام کر رہے ہیں اور جو ڈیلیور بھی کر رہے ہیں۔ تو اگر یہ ساری چیزوں پر کوئی کمپنی پوری اترتی ہے، یعنی کہ ایک تو لیگل فریم ورک ہے، اس کا آفس ہے، رجسٹرڈ کمپنی ہے، دوسرا کہ آلریڈی انہوں نے ڈیلیور کیا ہے، تیسرا کہ وہ اس کیس کو سمجھتے ہیں۔ آذربائیجان میں پراپرٹی کا جتنا رول ہے اتنا ہی ڈاکومنٹیشن کا ہے۔ اگر پراپرٹی آپ نے صحیح ڈاکومنٹس کے ساتھ نہیں لی، یعنی فری ہولڈ پراپرٹی نہیں ہے جو فارنر کے نام ٹرانسفر ہو سکتی ہے، آنرشپ فارنر کو ملے گی، پراپرٹی کے ڈاکومنٹس یہاں 6 قسم کے ہیں۔ یہاں پر اگر فرض کریں کہ 8 لاکھ ایسے گھر ہیں جو غیر قانونی بنے ہوئے ہیں اور فارنر وہ نہیں لے سکتا، وہ صرف سٹام والی زمین کے اوپر بنے ہوئے ہیں، تو اگر ایسا کوئی پراپرٹی آپ خرید لیتے ہیں تو الٹا آپ کے گلے پڑ جائے گی۔ اب آپ کے پیسے تو دیے گئے، اب آپ کو وہ آنرشپ نہیں ملے گی لیکن رائٹس مل گئے، تو اس کی بیس پر آپ کی پراپرٹی ریزیڈنس نہیں ہوگی۔ لہٰذا آپ نے جب بھی کسی کمپنی سے ڈیل کرنا ہے تو فار ایگزامپل یہ جو میں گھر آپ کو دکھا رہا ہوں، اگر میں کہہ رہا ہوں کہ یہ $68,000 کا ہے، لیکن اگر آپ کو پراپرٹی ریزیڈنس نہیں لینی تو بالکل ایسا ہی گھر میں آپ کو $35,000 سے $36,000 میں دے سکتا ہوں۔ آپ آئیں مجھ سے ایسے ہی گھر لے لیں، لیکن وہ سرکاری زمین کے اوپر بنا ہوا ہوگا اور اس کے جو رائٹس ٹرانسفر ہوں گے، لیکن اس پر آپ کو پراپرٹی ریزیڈنس نہیں ملے گی۔ تو آپ آئیں، میں آپ کو اسی طرح کا بنا ہوا گھر $35,000-36,000 میں دے دیتا ہوں، لیکن آپ نے سمجھنا ہے کہ وہ آپ کا پیسہ ضائع ہے، وہ صرف لوکل لوگوں کے لیے ہے، فارنر کے لیے ایسے گھر نہیں ہوتے۔ لہٰذا کسی بھی قسم کے اسکیم یا فراڈ میں پڑنے کی بجائے، اپنی ساری زندگی کی جمع پونجی ضائع کرنے کی بجائے، ایک ریلائیبل کمپنی جنہوں نے آلریڈی ڈیلیور کیا ہے، جن کی ہسٹری موجود ہے، جو کام کر رہے ہیں، جن کا آذربائیجان میں دفتر ہے، جو پچھلے 18 سالوں سے آذربائیجان میں بیٹھے ہیں، آپ ایسی کمپنی کے ساتھ ڈیل کریں۔ ایسی کسی بھی کمپنی کے ساتھ ڈیل نہ کریں جن کا کوئی ٹریک ریکارڈ ہی نہیں ہے، جنہوں نے کبھی یہ کام ہی نہیں کیا۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ سارے پوائنٹ کلیئر ہو گئے ہوں گے۔ جو ہمارے بھائی گھر کی بکنگ کروانا چاہتے ہیں وہ صرف $8,000 سے 28 فروری تک گھر کی بکنگ کروا سکتے ہیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالی باقی کی رقم کی ادائیگی آپ 4 سے 6 مہینوں کے اندر کر سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو میں آپ کو کافی یوزفل انفارمیشن ملی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، بہت شکریہ۔